جہاں اور یہ وہ بار سے ہم سب تک مدار دیا صحیح بھائی کے گائے ہے موسیٰ علیہ السلام کا جو بہت قریب آیا اور فرشتہ آیا اور کہا کہ اللہ کی طرف سے بلاوا ہے آپ نے فرمایا کہ میں لگے لیکن کوشش کرو مجھے مسجد آسانی کری تاکہ میری روح جب پرواز ہو تو مسجد آسانی کری میرا کہنے لگی صلی اللہ علیہ وسلم جب مبروف تو جن دو قوموں نے سب سے زیادہ آپ کی حفاظت کی ان میں دوسرے نمبر پر سے تھی اور پہلے نمبر کی عمر ان یہودیوں نے آپ کو زہر دینے اللہ نے آپ کو معاف کیا اوپر سے مرتا ہے آپ کو آپ کو نہ کر دیں تو اللہ نے آپ کو اور بیسویں صدی پچھلی صدی کو دی اس عالم اسلام ان میں سے ایک کو 1919 میں خلافت عثمانیہ کا دربار اور دوسرا اس کے نتیجے میں 1948